آله وصحابه المتأدبين بآداب. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. آمنت بالله، صدق الله العظيم. غوث اعظم بمنی بسرو ساما مدد، قبلہ دی مدد، کعبہ ماں مدد، بگردابے بلا افتاد کشتی، مدد کن یا معین الدین چشتی. قادری ام نہ رہے یا غوث اعظم می زنم، ضمد شیخ احمد رضا خان قطب عالم می زنم. محبت کے ساتھ کہیں آمین. آئیے درود پاک نذرانہ پیش کر رہے ہیں آواز بلند. اللهم صل على سيدنا شفينا حبيبنا مولانا محمد وارق وسلم، صلاه وسلام عليك يا رسول الله يا نبي الله يا حبيب الله صلى الله تعالى عليه وسلم. جیسا کہ آپ تمامی احباب جان رہے ہیں کہ آج کا یہ عظیم الشان اجلاس شہزادے مناظر اہل سنت حضرت مولانا کمال مصطفی رضوی کہ مصر پر روانگی کے موقع پر پیش کیا گیا ہے. اللہ رب العزت اس پروگرام کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور مولانا کمال مصطفی رضوی کے سینے کو علم سے پر فرمائے. آئیے اور درود پاک پیش کر لیں. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ یا نبی اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. کہ جن کو سرکار مدینے میں بلا لیتے ہیں، عشق سرکار جو سینے میں بسا لیتے ہیں، عشق سرکار جو سینے میں بسا لیتے ہیں، عشق سرکار جو سینے میں بسا لیتے ہیں، تو ان کو سرکار مدینے میں بلا لیتے ہیں، ان کو سرکار مدینے میں بلا لیتے ہیں. اور جن کو سرکار مدینے میں بلا لیتے ہیں، جن کو سرکار مدینے میں بلا لیتے ہیں، تو جیت جی دنیا میں جنت کا مزہ لیتے ہیں، جیت جی دنیا میں جنت کا مزہ لیتے. زندہ آباد، اللہ اکبر یا رسول اللہ، زندہ آباد، اللہ اکبر. علم دین وہ ایسی عظیم دولت ہے کہ جب انسان کو مل جایا کرتی ہے تو وہ انسان اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ایسا عزیز اور مقرب ہو جایا کرتا ہے کہ اللہ رب العزت علم کی برکت سے نہ جانے کتنی ایسی عظیم نعمتوں سے اس کو نوازتا ہے کہ جس کا بندے کو خیال بھی نہیں ہوتا ہے. میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علی نبینا علیہ الصلات و تسلیم کو اختیار عطا فرمایا. اللہ پاک نے حضرت سلیمان کے درمیان تین چیزوں کو پیش کر دیا اور حضرت سلیمان سے فرمایا، اے حضرت سلیمان، ان تین چیزوں کے درمیان جس کو تم منتخب کرنا چاہو، جس کو تم پسند کرنا چاہو، تم پسند کر سکتے ہو. حضرت سلیمان کی بارگاہ میں اللہ تعالیٰ نے علم کی دولت کو رکھ دیا. اے سلیمان، اگر تم علم لینا چاہو تو تمہیں علم عطا کر دیا جائے گا، مال لینا چاہو تمہیں مال دے دیا جائے گا، حکومت
دینا چاہو تمہیں حکومت عطا کر دی جائے گی۔ حضرت سلیمان کے سامنے ان تین چیزوں کو رکھ دیا گیا ہے، علم کی دولت کو رکھ دیا گیا ہے، مال کو رکھ دیا گیا ہے، حکومت کو رکھ دیا گیا ہے۔ اب میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ حضرت سلیمان نے نہ جو ہے مال کو قبول کیا تھا، نہ حکومت کو قبول کیا تھا، بلکہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں عرض کر رہے ہیں، اے میرے پاک پروردگار، نہ مجھے مال چاہیے، نہ مجھے حکومت چاہیے، بلکہ میرے مولا مجھے تو علم کی دولت سے نواز دے۔ تو میرے مصطفیٰ نے فرمایا کہ حضرت سلیمان نے علم کو قبول فرمایا تو اللہ رب العزت نے علم کی برکت سے حضرت سلیمان کو حکومت بھی عطا فرما دی اور مال کی عطا فرما دی۔ یہ تمام چیزیں علم کی برکت سے عطا کر دی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہ علم کی برکت کہ صرف حضرت سلیمان نے علم کو اللہ کی بارگاہ سے لے لیا تو اللہ تعالیٰ نے علم کے ساتھ ساتھ حضرت سلیمان کو حکومت عطا کر دی، حضرت سلیمان کو مال عطا کر دیا۔ اے مسلمانوں، صاحب الاشبا بن نظائر بیان فرماتے ہیں کہ دنیا کے اندر کوئی انسان کتنی سی کتنی بڑی ڈگری حاصل کر لے، کتنا بڑا کامیاب ہو جائے، لیکن وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ اللہ تعالیٰ نے میرے ساتھ بھلائی کا ارادہ کر لیا ہے۔ دنیا کے اندر کوئی جو ہے انجینئر بن جائے، انجینئر یہ نہیں کہہ سکتا کہ میرے ساتھ اللہ رب العزت نے بھلائی کا ارادہ کر لیا ہے۔ کوئی ڈاکٹر ماسٹر بلاسٹر بن جائے، وہ یہ نہیں کہہ سکتا ہے کہ میرے ساتھ اللہ تعالیٰ نے بھلائی کا ارادہ کر لیا ہے۔ لیکن صاحب الاشبا بن نظائر بیان فرماتے ہیں کہ جب انسان علم دین حاصل کر لیا کرتا ہے اور وہ عالم باعمل بن جایا کرتا ہے تو وہ یقین کے ساتھ مرنے سے پہلے دنیا میں کہہ سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے میرے ساتھ بھلائی کا ارادہ کر لیا ہے۔ آخر وہ کیوں کہہ رہا ہے؟ اس لیے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بیان فرما دیا، من یرید اللہ خیرن یفقہ فی الدین، کہ اللہ جس کے ساتھ بھلائی چاہتا ہے تو اس کو علم دین کی دولت عطا فرما دیتا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ۔ فرماتے ہیں کہ صرف ایک عالم باعمل ہی ایسا ہے جو دنیا میں دعویٰ کر سکتا ہے کہ اللہ رب العزت نے میرے ساتھ بھلائی کا ارادہ کیا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دنیا کے اندر دو لوگ ایسے ہیں کہ جن پر رشک کیا جا سکتا ہے، دو لوگ ایسے ہیں کہ جن کے اوپر رشک کرنا جائز ہے۔ میرے آقا نے بیان فرمایا، صحابہ کرام کا مجمع ہے، شمس الدہا بدر الدجا نور الہدا، میرے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بیان فرما رہے ہیں، تو میرے آقا نے فرمایا ایک وہ سخی کہ جس کو اللہ تعالی نے دولت عطا فرمائی، جس کو مال و زر عطا فرمایا، لیکن وہ مال و زر اللہ کی بارگاہ میں خرچ کیا کرتا ہے، اس کی زکات نکالا کرتا ہے، غریبوں کی مدد کیا کرتا ہے، یتیموں پر صرف کیا کرتا ہے۔ تو میرے آقا نے فرمایا ایسا دولت مند انسان ہے کہ جس پر انسان رشک کر سکتا ہے۔ اور میرے آقا نے فرمایا دوسرا وہ عالم دین کہ جس کو اللہ تعالی نے علم کی دولت سے نوازا، اس نے اپنے علم پر عمل کیا، لوگوں کو بھلائی کا راستہ دکھایا۔ تو میرے آقا فرماتے ہیں یہ عالم باعمل ہے کہ جس کے اوپر لوگ رشک کیا کرتے ہیں، جس کے اوپر رشک کیا جا سکتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں مدینہ المنورہ کی بازار میں آیا، بازار میں آنے کے بعد میں نے لوگوں کو دیکھا کہ کوئی کاروبار میں مصروف ہے، کوئی ناپ تول کے اندر مصروف ہے، کوئی خرید و فروخت کرنے میں مصروف ہے۔ تو حضرت ابو ہریرہ بیان فرماتے ہیں کہ میں نے لوگوں سے کہا، اے لوگوں، تمہیں بھلائی حاصل کرنے سے کس نے روک رکھا ہے؟ تم نے کی حاصل کیوں نہیں کر رہے ہو؟ تم بھلائی حاصل کیوں نہیں کر رہے ہو؟ لوگ کہنے لگے، اے حضرت ابو ہریرہ، آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ تو حضرت ابو ہریرہ بیان فرماتے ہیں، میں نے کہا جاؤ مسجد نبوی کے اندر، میرے نبی کی میراث تقسیم کی جا رہی ہے، میرے نبی کی میراث کو بانٹا جا رہا ہے، اور تم یہاں تجارت میں مصروف ہو، تم یہاں دکانوں میں مصروف ہو۔ تو
حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ جتنے لوگ بازار میں تھے سب دوڑتے بھاگتے مسجد نبی میں آ گئے, میں بازار کے اندر ان لوگوں کا انتظار کرنے لگا, جب وہ واپس آئے تو کہنے لگے ابو ہریرہ تم نے ہمیں چھپا کر بنا دیا ہے, تم نے ہمیں بے وقوف بنا دیا, مدینے کی مسجد نبی میں کوئی مال تقسیم نہیں کیا جا رہا ہے, کوئی میراث تقسیم نہیں کی جا رہی ہے. تو حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں میں نے ان سے معلوم کیا, یہ بتاؤ مسجد نبی میں تم نے کسی کو دیکھا؟ لوگوں نے کہا ہاں ہاں ہم نے مسجد نبی میں دیکھا کہ کوئی نماز پڑھ رہا ہے, کوئی قرآن کی تلاوت کر رہا ہے, کوئی درس حدیث دے رہا ہے, کوئی مسائل شریعہ بیان کر رہا ہے. تو حضرت ابو ہریرہ نے فرمایا سنو میرے نبی کی میراث مال نہیں ہے, درہم نہیں ہے, دینار نہیں ہے, سونا نہیں ہے, چاندی نہیں ہے, بلکہ میرے نبی کی اگر کوئی میراث ہے تو وہی یہی علم دین ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. جو لوگ مسجد نبی کے اندر تقسیم کر رہے تھے تو ہمیں اور آپ کو بھی چاہیے کہ ہم علم دین حاصل کریں, ماں باپ اپنی اولاد کو علم دین سے آراستہ و پیراستہ کرائیں تاکہ یہ علم دین حاصل کرنے کے بعد میں بیٹا اپنے والدین کے لیے ذریعہ نجات بن جائے اور اپنی زندگی کو شریعت اسلام کے مطابق ڈھال سکے. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا تعالی ہم سبھی کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. کلمہ طیب پڑھ لیں, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.